अलैकुम आदाब नाजरीन, में आपका मेज़बान फ़रीद अहमद नाइक एक दफ़ा आप सभी की खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ। आपका खैर मकदम करता हूँ आपके अपने चैनल द चिनाब टाइम्स में। मोअज़्ज़िज़ नाजरीन, उम्मीद है आप सभी बखैर व आफ़ियत से होंगे और दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें। नाजरीन, मैं मौजूद हूँ ज़िला सदर मुकाम डोडा से करीब 35 किलोमीटर दूर पंचायत धड़ा ए के वार्ड नंबर 6 लोअर चाटा में, और मेरे साथ कुछ लोग बैठे हैं। ये मेरे साथ एक चचा जान है, क्या आपको ये दिख रहे हैं? ये यहाँ पे हैं। अब आप बोल रहे होंगे कि ये ऐसा क्यों बोल रहा है कि ये आपको दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं। नाज़रीन, मुझे भी दिख रहे हैं और मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मुझे पूरा यकीन है आपको भी ये चाचा जान दिख रहे होंगे और बाकी लोगों को भी दिखते हैं। लेकिन महकमा आरडीडी और जो यहाँ के पंचायती नुमाइंदा गाह हैं, शायद उनको ये चाचा जान नहीं दिख रहे हैं। अब इसके पीछे की कहानी क्या है वो तफसीलन मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये जो चाचा जान है इनका नाम अब्दुल गफ़्फ़ार उर्फ गुला दर्जी है। इनकी जो उम्र है करीबन 81 साल है और ये जो है ज़्यादातर बीमार रहते हैं। हुआ क्या कि इनके नाम क्या होता है, फ़िलहाल तो पंचायती नुमाइंदा हमारे किसी को कुछ देना नहीं चाहते। कहीं किसी वजह से आ भी गया तो उसका भी बड़ा दुख होता है उन्हें। खैर, अब होता यह है कि इनके नाम एक सैकाइडी बनती है। इन्होंने सोचा कि एक मकान बना लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी खस्ता हालत है, लेकिन शायद उन्हें यह गवारा ना हुआ। उन्हें लगा कि शायद मकान बन जाएगा तो हो सकता है कोई प्रॉब्लम आ जाए। उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक रेजोल्यूशन बनाई जिसमें लिखा गया कि ये जो है अल्लाह ना करे फौत हो चुके हैं। नाज़रीन, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ठीक सुन रहे हैं। जब मैंने सुना तो मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए कि आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है एक जिंदा इंसान को मुर्दा करार देना। तो जब मैंने जांच पड़ताल की तो बिल्कुल सही पाया कि ऐसा हुआ है, और आज की बात नहीं, इस बात को गुजरे हुए 3 साल हो चुके हैं। तो आखिर ऐसा कैसे हुआ, इसके पीछे की कहानी क्या है, मुख्तसर इनसे जानने की कोशिश करेंगे। और नाज़रीन, आपसे माफ़ी चाहूँगा क्योंकि ये जो हैं काफ़ी बुज़ुर्ग हैं और मैं भी ये अपनी जो है यहाँ की मादरी ज़बान कश्मीरी में बात करें तो बखूबी कुछ नाज़रीन समझते भी होंगे और जो नहीं समझेंगे उनको मैं समझाने की भी कोशिश करूँगा। तो ये वनू मैं ये क्या दलील है, तो क्या नाव छू? शरीफ। तो वन मे ये केस सो मे बूज कि तुसु मकान केस ओमुत सैकाइडी बनाई तुहद नाव तो सह आई चटन तुह कथ कन लोगो अत बारस मज पता? आज ये लग वन अखा ब्याखा तुहद अम्स नाव चुमुत चटन तथि अम्स नाव चुमुत चटन तो 3 वर्षन हूँ लेखन यह गुजरमुत। सह कम लिख? सरपंच बे कुछ लेखे सरपंच कुस? ज़ुबैर खार। हाँ जी, ज़ुबैर सरपंच ज़ुबैर। बहुत हारान अत हारान सह लगन पोत्र हिसाब तम क्या ना इंसाफी कर पे तम क्या ना सह गो ना इंसाफ पे कह बिगाड़ चुन तमिस सह बिगाड़न कह दिन तमिस कर पन्न हिसाब रुत ये वन पे ना इंसाफ तम कर ना इंसाफी पे तमिस आव नजर सन हेकुन सान बुजुर्गी आई तमिस नजर कह दिन यिसगढ़ तुम बूजू कि इथकन कागजन मज लेखनोमुत अल्लाह ताला कर माफ और अल्लाह ताला दिनो तुम तंदुरुस्ती। यिसगढ़ तुम बूजू कि कागजन मज ओमुत लेखन की फौत, तो तुम क्या गो महसूस? सह प्रोस पेंशन इलाकस प्रोस नंबरदारन तिमन प्रोस तिम लग वन दप नसा आखिर तलन तो तलो सोई न पेंच न कान सरपंच तमिस जनान बने सरपंच वन बनो सह पान त सरपंच बस सुनियस मारे 3 वरियन। क्या गो तो महसूस यिसगढ़ यस कत बोजो तो दपन सा सह मरित गोमुत 3 वरियन यह क्या सा खसन यह खाड़न यह सा गोमुत मरित सट टुकोन या क्या तो क्या लोगो यिसगढ़ तो बोजो ये खबर कि मैं इथकन लिखमुत यमो फील क्या गो तो
دل انسانس گژھان کم دل گژھان انسانس کم گژھان انسانس ناراضگی تُہۍ دِژاوٕ ووٹ سرپنچ صٲبس سرپنچ صٲبس پینچن سرپنچن نسا ووٹ باضٲبطہٕ ووٹ دِژاس دۄہ منٛجاس کہِ ہتو بہن سرپنچ تہٕ اَسہِ اوس نہٕ پتہ یہِ کہِ سٕنہِ زِندَے پانہٕ مٲرِتھ برادری ہُنٛد نفر چھُ برادری ہُنٛد نفر چھُ سُہ پوتُر ہیوٗ چھُ مگر یہِ چھُنہٕ پتہ کینٛہہ تہِ نہٕ اَدٕ کیٛاہ گوٚو تٔمِس اَسہِ چھُ تٔمۍ سٕنٛدِ طرفہٕ رُتُے کوٚرمُت تہٕ مگر تٔمۍ ژھُنُس بہٕ مٲرِتھ 3 ؤرۍین اَسہِ اوس کوٚرمُت پننہِ بہٕ طرفہٕ چھُس بیٚیہِ زِندَے اللہ تعالیٰ دِنو تندرستی تُہۍ اَسہِ میون گرٕ وول مورُن تہٕ یہِ کیٛاہ وجہ کتھ پٮ۪ٹھ مورُن یہِ کیٛازِ مورُن تُہۍ ؤنِو مےٚ تُہۍ کۭتیٛاہ شُرۍ مےٚ چھِ اکھ کورِ ہن پنٕنۍ تہٕ یِم لڑکہٕ مےٚ چھِ ژور ژور چھِ بٲگۍ. یِم چھِ ژور بٲگۍ ژور بٲگۍ اکھ چھُ ییٚکیٛاہ سامنے چھُ ییٚتہِ برونٛٹھ کَنہِ بوٚگُت اکھ بوٚڑ تۄہہِ اوسوٕ 2 گھر واجہِ اَمیُک مطلب 2 گھر واجٮ۪ن تہٕ بٔٹمہِ گھر واجہِ ہِنٛدۍ چھِ یِم بٲگٕتۍ اَمِچ کیٛاہ وجہ چھِ کہِ تُہۍ 4 شُرۍ چھِو تہٕ تُہۍ چھِو کیٛاہ بیوٚن روزان اَمیُک کیٛاہ مسلہٕ چھُ نہٕ بیوٚن منٛز یہِ چھِ مرضی پنٕنۍ مرضی کینٛہہ یِمن تانۍ چھُنہٕ کینٛہہ تہِ مسلہٕ نہ پینجگی ہُنٛد نہ مطلب تُہۍ چھِو چاہان کہِ اَسہِ گژھِ ہے مکان کیس میلُن لیکن شُرۍ تُہُنٛد چھِ وٕنکیٚن اکھ چھُ ہپٲرۍ اکھ یپٲرۍ تہٕ موٚزوٗرۍ چھِ کران کیٛاہ نہ یِمن چھِ مس مۄکل موٚزوٗرۍ کٔرِتھ پنُن ٹبر پٲلِتھ تہٕ کیٛاہ کرو تہٕ أسۍ یِمن یورٕ پنُن پٲرِتھ یِمن چھُنہٕ گژھان پنُن پٲرِتھ اَسہِ کیٛاہ کرن مس مۄکلُن چھُ یِمن پنُن ٹبر پٲلِتھ اَسہِ گژھِ ہے میلُن کینٛہہ اَسہِ گژھِ ہا غریٖبن میلُن کہِ أسۍ ژٹہو ہنا ووٚمبُر ژور دۄہ ژٹہو بیٚیہِ اَسہِ کُنہِ جایہِ منٛز اَسہِ تہِ گژھِ ہا آسُن جایہِ کمرٕ اَسہِ تہِ گژھِ ہا مکان آسُن مرُن تہِ آسہِ ہا مکانس منٛزٕے مرہو وۄنۍ ؤنِو تُہۍ مےٚ کہِ تُہنٛز کیٛاہ روزِ أپیٖل سٲنۍ سبیٖل ہے أپیٖل اپیل چھِ یِہوے کہِ اہن سا اگر یی گورمینٹس بوزنہٕ تہٕ دِیہِ کینٛہہ خرچہِ تہٕ اہن سا بناوہو مکان اور ییٚمۍ وۄنۍ تۄہہِ سۭتۍ یُتھ ہیوٗ کوٚر تٔمِس سۭتۍ کیٛاہ گژھِ گژھُن تٔمِس سۭتۍ نہٕ کینٛہہ تہِ نہٕ أسۍ ہٮ۪کوس نہٕ کینٛہہ ؤنِتھ خۄدا کَرٮ۪س پانے سُہ چھُ خۄدایی پٮ۪ٹھ وٕچھان تٔمِس کَرِ پانے سُہ سون بٹاوٕ یہِ کیٛاہ کوٚر بٕچھُن تو چاچا جان بہت ہی زیادہ مذاقیہ ہے اور ناظرین آپ نے دیکھا ان کا کتنا بڑا دل ہے جس شخص کو 3 سال تک کاغذوں میں مار دیا گیا چاہے وہ ایک ہی کاغذ تھا اگر مکان کا کیس نہیں دینا تھا تو کچھ اور وجہ بھی لکھ سکتے تھے لیکن ایک انسان کو جیتے جی مار دینا کتنا بڑا گناہ ہے ناظرین اس سے اوپر کیا ہے یہ آپ مجھے بتا دیجئے ایک زندہ انسان کو مار دیا جاتا ہے اس سے اوپر چوری اس سے اوپر ناانصافی اس سے اوپر کرپشن کیا ہے اگر کچھ ہے تو آپ مجھے بتا دیجئے اور اتنا سب ہو کے بھی ناظرین محترم اتنا سب ہو کے بھی ان شخصوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی ہے جو اس میں ملوث ہے یہ اور بھی جو ہے ایک چنتا کی بات ہے ایک دکھ کی بات ہے اگر مکان کا کیس نہیں بھی دینا تھا تو نہ صحیح لیکن ان کی بزرگی کا ان کی لاچاری کا ان کی مسکینی کا مذاق جو بنایا گیا ہے ان کو کاغذوں پہ فوت لکھ کے یہ بہت قابل افسوس ہے اس کی میں بھی مذمت کرتا ہوں اور ضلع انتظامیہ بالخصوص متعلقہ محکمہ سے ایک بار پرزور اپیل کرنا چاہوں گا کہ اس مسئلے کے اوپر نظر ثانی کی جانی چاہیے اور مکان کا کیس دیجیے یا نہیں دیجیے مسئلہ وہ نہیں ہے مسئلہ یہ ہے کہ ایک انسان کے اندر اتنی ہمت کہاں سے پیدا ہوتی ہے کہ ایک انسان کو جو ہے وہ زندہ ہی مردہ قرار دے دیتا ہے اس چیز کی انکوائری ہونی چاہیے نہ کہ مکان کا کیس نہیں ملا کوئی چنتا نہیں ہے جی لیں گے زندگی آدھی جی لی ہے جی لیں گے لیکن یہ جو اتنا بڑا ان کے ساتھ کانڈ کیا گیا ہے اتنی بڑی اتنا زیادہ جگرا اتنی زیادہ ہمت آخرکار کس وجہ سے ہوتی ہے ان کو کہاں سے آتا ہے کیا راز ہے یہ راز کا پتہ کر کے اس راز کو فاش کرنا بہت ضروری ہے ناظرین اگر ایسا نہیں ہوا تو کل کو شاید انصاف پہ کسی کو جو ہے امید نہیں ہوگی ہر ایک انسان جو ہے افورڈ نہیں کر پاتا ہے یہ چاچا جان آپ نے دیکھا اتنا بڑا دل 3 سال ہو گئے ان کو اس کام کو لیکن آج جو ہے انہوں نے پھر کہا کہ اللہ دیکھے گا اتنا بڑا دل لیکن ان کے ساتھ یہ سب کیا گیا ناظرین زیادہ نہ کہتے ہوئے آپ نے ان کی کہانی سنی اور میں بھی اب اجازت چاہوں گا اس امید کے ساتھ کہ اگلی دفعہ پھر کسی اہم موضوع کو لے کر آپ سبھی کے سامنے حاضر ہوں گا تب تک کے لیے اپنے دوست فرید احمد نائک کو دیجیے اجازت خدا حافظ